أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کرولس اسمان کے مداحوں کو ایک نئی انالائزز ویڈیو میں خوش آمدید دوستو اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اورہان کو عثمان صاحب کیسے نعمان کی قید سے چھڑائے گا ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے تو دوستو ہمارے اندازے کے مطابق جیسا کہ ٹریلر میں منہ خاتون عثمان صاحب سے کہتے ہیں کہ اورہان موجود نہیں ہے تو عثمان کا ریئیکشن کچھ یوں ہوتا ہے کہ جیسا کہ اس کو پتہ ہے کہ اورہان نعمان کے قید میں ہے اور ہمارے اندازے کے مطابق یہ اورہان اور عثمان کے مابین ایک پلاننگ ہے اگر یہ پلاننگ ہے تو آپ سب کو پتہ ہوگا کہ عثمان بھی پلاننگ کے ماسٹر ہیں اور وہ بآسانی اورہان کو چڑا لے گا اور اس کے ساتھ ساتھ نعمان کو بھی شکست دے دے گا آپ لوگ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا ملتے ہیں اپنے نئے ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اللہ حافظ